जिस घर में सूरह मुजम्मिल पढ़ी जाती है उस घर में अल्लाह पाक के कौन कौन से इनामात होते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आलि मुहम्मद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारका है कि जो भी मेरा उम्मती कुरान करीम की तिलावत करेगा तो उसको कुरान पाक का हर हुर्फ पढ़ने के बदले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला 10 नेकियां अता फरमाएगा, उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाएगा और उसकी 10 खताएं माफ कर दी जाएंगी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने यूं कहा अलिफ लाम मीम, तो मैं यूं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हुर्फ है, बल्कि अलिफ एक हुर्फ है और लाम एक हुर्फ है और मीम एक हुर्फ है। गोया जिसने अलिफ लाम मीम पढ़ा तो उसने 3 हुरूफ के मजमूए को पढ़ा और उसके बदले में उसे 30 नेकियां मिलेंगी, 30 खताएं उसकी माफ होंगी और उसके 30 दर्जात बुलंद होंगे। लिहाजा खुद भी कुरान पाक की तिलावत करें और अपनी औलादों को भी कुरान पाक पढ़ने की तरगीब दें ताकि ढेरों नेकियां हासिल हो सकें। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में सूरह मुजम्मिल के ऐसे 5 फायदे बयान किए जा रहे हैं जिनको जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि सूरह मुजम्मिल को पढ़ने के इतने बड़े बड़े फायदे भी हो सकते हैं। जी हाँ, सूरह मुजम्मिल के इन फायदों के बारे में जानकर हम भी हैरान रह गए थे और आप भी इनके बारे में सुनकर हैरान रह जाएंगे और यकीनन इस वीडियो को देखने वाले तमाम मुसलमान भाई और बहनें ये सोचेंगे कि काश अगर हमें पहले इन फायदों का इल्म हो गया होता तो जरूर हम सूरह मुजम्मिल पढ़ने से अब तक इन फायदों से मुस्तफीद हो चुके होते। प्यारे नाजरीन, वैसे तो सूरह मुजम्मिल पढ़ने के बहुत ही फायदे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपके सामने इस सूरह मुबारका के 5 बड़े और अहम तरीन फायदे शेयर कर रहे हैं। जान लीजिए कि सबसे पहले नंबर पर हजरत फुजैल बिन अयाज रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि जो इस सूरह मुबारका यानी सूरह मुजम्मिल को मुसलसल पढ़ेगा तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह में रहेगा और कोई मुसीबत, दुख और परेशानी उस शख्स के करीब ना आने पाएगी। दीनों दुनिया के तमाम आफात से वो महफूज रहेगा। वक्त के हुक्मरानों और अपने खानदान के बड़े बुजुर्गों की नजर में ऐसा शख्स महबूब बन जाता है जो रोजाना मुसलसल सूरह मुजम्मिल की तिलावत करता है। यानी मुसलसल सूरह मुजम्मिल की तिलावत को अपना मामूल बना लेने से इंसान पर अल्लाह तबारक व तआला की खुसूसी रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। प्यारे दोस्तों, दूसरा फायदा ये है कि जो शख्स सुबह या रात के वक्त सूरह मुजम्मिल की एक बार तिलावत कर ले, इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि ए मेरे फरिश्तों, गवाह रहना, मैंने अपने इस बंदे को बख्श दिया, उसकी मग़फ़िरत कर दी है और मैंने अपने इस बंदे को अपना महबूब बना लिया है, दोस्त बना लिया है, यानी अपना वली बना लिया है। जो दिन या रात में एक मर्तबा सूरह मुजम्मिल की तिलावत करता है तो अल्लाह करीम उसके लिए अपने मुकर्रर फरिश्तों से फरमाता है कि ए मेरे फरिश्तों, गवाह हो जाओ, मैंने अपने इस बंदे के गुनाहों को माफ कर दिया है और मैंने अपने बंदे को अपना दोस्त बना लिया है। तो ये सूरह मुजम्मिल की तिलावत करने का दूसरा बड़ा और जबरदस्त फायदा है। सुभान अल्लाह। तीसरा बड़ा फायदा ये है कि जो शख्स भी सूरह मुबारका की तिलावत करेगा तो उसको जिंदगी भर कोई मुसीबत नहीं आएगी, उसे कोई परेशानी नहीं पहुंचेगी और वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इज्जत पाएगा। यानी जो सूरह मुजम्मिल की तिलावत करता है वो अल्लाह की बारगाह में भी इज्जत वाला बन जाता है, जबकि लोगों में भी वो शख्स मुअज़्ज़ज़ और मकबूल होगा। यानी जो बंदा सूरह मुजम्मिल की तिलावत करेगा तो लोग भी उसकी इज्जत करेंगे और कयामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी उसे अपने इज्जत वाले बंदों में शामिल कर लेगा और उस पर अपना फजलो करम और खास इनायात फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, सूरह मुजम्मिल पढ़ने का चौथा फायदा ये है कि सूरह मुजम्मिल पढ़ने वाले पर जहर और जादू का असर नहीं होगा। इसके अलावा भी तमाम बलाओं से भी वो शख्स महफूज व मामूर रहता है। लीजिए कि आज के दौर में जादू का मसला हर दूसरे शख्स पर सवार है,
یعنی ہر دوسرا شخص یہ کہتا دکھائی دیتا ہے کہ میرے اوپر کسی نے جادو کر دیا ہے۔ تو اب اس بیماری کا علاج قرآن پاک سے کیا بتایا گیا ہے کہ جو شخص سورہ مزمل کی تلاوت کرے اس پر نہ تو زہر اثر کرتا ہے اور نہ ہی جادو اثر کرتا ہے، چاہے کیسا ہی جادو کیوں نہ ہو، کوئی کسی بھی قسم کا جادو اس پر اثر انداز نہیں ہوگا۔ سورہ مزمل پڑھنے کا 5واں فائدہ یہ ہے کہ جس گھر میں سورہ مزمل پڑھی جاتی ہے اس کی برکت سے اس گھر میں سے گھریلو ناچاکی، آپس کے اختلافات اور لڑائی جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں اور باہمی الفت پیدا ہوتی ہے۔ یعنی اکثر گھروں میں سننے کو ملتا ہے کہ بیٹے اور بیٹیاں آپس میں لڑتے رہتے ہیں یا بھائی بھائی آپس میں لڑتے رہتے ہیں اور باہمی اتفاق نہیں ہوتا، جبکہ کچھ گھروں میں میاں بیوی کی باہمی لڑائی کے واقعات سننے کو ملتے ہیں۔ یعنی جس گھر میں روزانہ سورہ مزمل کی تلاوت کی جائے گی تو اس گھر کے اندر سے لڑائی جھگڑے، اختلافات اور ہر طرح کی نفرتیں ختم ہو جائیں گی اور سورہ مزمل کی برکت سے وہ گھر محبت اور سکون کا گہوارہ بن جائے گا۔ پیارے دوستو، اب آخر میں سورہ مزمل کے چند وظائف بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ بہت سے گھروں میں میاں بیوی کے باہمی لڑائی جھگڑے کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں یہ بات کہتی ہیں کہ ہماری میاں بیوی کی آپس میں نہیں بنتی، یعنی میاں اور بیوی میں آپس میں اکثر و بیشتر چھوٹی چھوٹی اور معمولی باتوں کو لے کر جھگڑے بنے رہتے ہیں اور ہر وقت آپس میں تکرار رہتی ہے۔ تو ایسے حالات میں کچھ مرد اور عورتیں کسی عالم، پیر، فقیر کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، جبکہ بعض اوقات تو اس عمل سے عورتوں کی عزت تک داؤ پر لگ جاتی ہے، جبکہ پیسہ تو برباد ہوتا ہی ہے اور ایسے ہی کئی واقعات اکثر سننے کو ملتے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں ہم آج آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہے ہیں کہ اگر میاں اور بیوی کا آپس میں لڑائی جھگڑا ہو تو وہ سورہ مزمل کو 21 مرتبہ پڑھ کر کسی کھانے والی چیز پر دم کر کے کھائیں، یعنی بیوی خود بھی کھائے اور شوہر کو بھی کھلائے۔ اس طرح سے اگر شوہر اپنی بیوی کی ناچاکی سے پریشان ہے تو وہ یہ عمل کر کے کھانے والی چیز پر دم کر کے خود بھی کھائے اور اپنی بیوی کو بھی کھلائے، تو اس سے دونوں کے درمیان الفت اور محبت پیدا ہو جائے گی، باہمی اختلافات ختم ہوں گے اور لڑائی جھگڑے سے جان چھوٹ جائے گی۔ اور یاد رکھیے کہ یہ ایک انتہائی اور بار بار کا آزمایا ہوا عمل ہے۔ آپ بھی اس عمل کو آزمائیں اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے باہمی الفت اور یگانگت پیدا ہو جائے گی۔ اگر میاں اور بیوی کے درمیان کوئی جھگڑا ہے، گھریلو ناچاکی ہے، تو سب سے پہلے کوئی کھانے والی چیز اپنے پاس رکھ لیں اور پھر اس پر یہ عمل کریں کہ تعداد میں یعنی 3 یا 5 یا 7 مرتبہ درود شریف پڑھیے، پھر 21 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ کر اس چیز پر دم کر لیں اور پھر دونوں میاں بیوی اس چیز کو کھا لیں، تو انشاءاللہ اس گھر سے ہر طرح کا فساد اور آپسی جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ بس اس عمل کے لیے شرط یہ ہے کہ پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ یہ عمل کریں اور جب تک مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہو جائیں اس عمل کو جاری رکھیں، تو یہ عمل ضرور اثر کرے گا اور گھر میں سکون اور خوشحالی ضرور آ جائے گی۔ پیارے دوستو، جو شخص سورہ مزمل کو روزانہ 7 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں کشائش فرما دیں گے۔ اگر کوئی حل نہ ہو رہا ہو تو 40 مرتبہ روزانہ سورہ مزمل کو 40 دن تک لگاتار پڑھیں۔ ایک روایت میں ہے کہ جو شخص 1 سال تک روزانہ سورہ مزمل کو نماز فجر کے بعد 11 مرتبہ پڑھا کرے اس کے رزق میں برکت ہوگی اور وہ کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوگا۔ بلکہ کشائش رزق کے لیے سورہ مزمل کا ایک وظیفہ یہ بھی ہے کہ عشاء کے بعد 2 رکعتوں میں 41 مرتبہ پڑھیں، اس طرح کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 20 مرتبہ سورہ مزمل پڑھیں۔ اس عمل سے بھی رزق میں فراغی اور مال و دولت میں برکت ہوگی۔ اگر روزانہ باوضو 11 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ کر بیمار پر دم کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعالی بیمار کو شفا حاصل ہو جائے گی۔ جبکہ ایک وظیفہ یہ بھی ہے کہ سورہ مزمل فجر کی نماز کے بعد 6 بار، ظہر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ، عصر کی نماز کے بعد 8 مرتبہ، مغرب کی نماز کے بعد 9 بار
عشاء کی نماز کے بعد 11 بار پڑھیں۔ انشاءاللہ ہر مشکل آسان ہوگی، معاملات میں آسانی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔